بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج ہم بات کریں گے مینٹل ویکنس کی. مینٹل ویکنس کیا ہے؟ یعنی اعصابی کمزوری. وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ہمارے اعصاب بھی جواب دے جاتے ہیں، خاص کر وہ لوگ جو آفس میں کام کرتے ہیں اور بیٹھنے کا کام زیادہ کرتے ہیں. آہستہ آہستہ ان کا حافظہ کمزور ہو جاتا ہے، مسلز کمزور ہونے لگتے ہیں، ذہنی تھکاوٹ کی وجہ سے ذہن ان کا ساتھ نہیں دیتا، چکر آتے ہیں، کمزوری اور ڈلنس اتنی ہو جاتی ہے کہ چلنا مشکل ہو جاتا ہے. کمزوری اور تھکان کی وجہ سے کندھے بھی درد کرتے ہیں اور ہاتھ بھی کانپنے لگتے ہیں. اس کی کازز کیا ہیں؟ دوستو، نیند کا پورے نہ ہونا، یعنی 8 گھنٹے نیند کا پورا کرنا ضروری ہے. دوسری بات یہ کہ کھانا وقت پہ نہ کھانا. ابھی آج کل کیا ہو رہا ہے کہ جو بچے ہیں وہ رات کو جاگتے ہیں اور دن میں سوتے ہیں، اور اس کے علاوہ کھانا بھی ان کا رات کو کھانا کھاتے ہیں اور دن میں کھانا نہیں کھاتے وہ. اس کے بعد بیلنس ڈائٹ کا ہونا، یعنی یہ بہت ضروری ہے کہ خوراک اچھی ہو، سمپل ہو، وقت پہ کھائیں، چبا کر کھائیں، یہ بہت ضروری ہے. اس کے بعد ایکسرسائز کا نہ ہونا، اس کی وجہ سے بھی مینٹل ویکنس ہو رہی ہے. جو اعصابی کمزوری ہے اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ مناسب وقت پہ آرام نہ کرنا، یعنی جو آرام کرنے کا وقت ہے اس میں اسٹوڈنٹس پڑھتے ہیں اور جو پڑھنے کا وقت ہے اس میں سوتے ہیں. وٹامن ڈی کی کمی کی وجہ سے بھی مینٹل ویکنس ہوتی ہے. جو اعصابی کمزوری ہے اس میں اومیگا 3 کی کمی کی وجہ سے بھی ہوتی ہے، وٹامن ڈی کی کمی کی وجہ سے بھی ہوتی ہے، اور وٹامن B12 کی کمی کی وجہ سے بھی ہوتی ہے. کیلشیم مناسب مقدار میں لیں. اب ہم میڈیسن کی طرف آتے ہیں کہ آخر وہ کون سی میڈیسن ہے جو مینٹل ویکنس کو امپروو کرتی ہے. سب سے پہلی میڈیسن ہے R54، ڈاکٹر ریکوک کمپنی کی یہ میڈیسن ہے جو دماغی کمزوری کو دور کرتی ہے. دوسری میڈیسن ہے جیلسیمیم 30% میں. یہ ہاتھ پاؤں کا لرزہ ہو، ہاتھ پاؤں کانپتے ہوں لکھتے ہوئے یا چلتے ہوئے یا بیٹھے ہوئے، جسم کا کوئی بھی حصہ کانپتا ہے، تو اس کے لیے جیلسیمیم 30 بہترین میڈیسن ہے. پھر کالی فاس 6X میں، یہ ٹیبلٹس ہیں 4x3 a day. حافظہ کمزور ہو یا یادداشت بہت ہی زیادہ کمزور ہو، چیزیں رکھ کے بھولنے کی عادت ہو. ایک اور میڈیسن ہے کاسٹیکم 30. یہ ہاتھوں سے چیزیں گریں، یعنی کوئی بھی چیز آپ نے اٹھائی ہے تو فوراً ہاتھ سے گر جائے، ہاتھوں میں طاقت نہ رہے، ویکنس ہو، تو کاسٹیکم 30 بہترین میڈیسن ہے. اس کے بعد بائیو پلاسجن کا نمبر ہے 24 نمبر. بائیو پلاسجن اگر آپ لیں تو یہ بھی اعصابی کمزوری کی بہترین میڈیسن ہے، 4x3 a day. ایک کمبینیشن بھی ہے دوستو 3 میڈیسن کا، کہ اشواگندھا کیو فارم میں لے لیں، دوسرا جنسنگ کیو فارم میں، تیسرا ایسڈ فاس کیو فارم میں. تینوں کو مکس کریں 15 قطرے 3x a day، اور اس کے ساتھ ہی کاربوویج 1 ایم میں آپ نے ویکلی لینی ہے. اس کے ساتھ اپنے دوست کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.